وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرًا ونذيرًا. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، فإن خير الأمور عوازمها وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد، وقال ربكم ادعوني استجب لكم ان الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين. محترم حضرات و خواتین، اللہ تعالیٰ کا فضل و کرم ہے کہ جس نے ہمیں مسجد میں پہلے وقت میں جمع فرمایا ہے، اور کچھ خوش نصیب ہیں جو پہلی صف میں موجود ہیں. یہ اللہ کا کرم ہے، اللہ کا انعام ہے، اللہ کی نوازش ہے. اللہ سے ہم سب دعا کرتے ہیں کہ یا اللہ، کل حشر میں اپنے عرش کے سائے کے نیچے ہم کو اسی طرح جمع فرما، تیرے جنات میں، تیرے ایسی جنتیں جس کو ہم نے نہیں دیکھا ہے، لیکن یقین رکھتے ہیں کہ نبی نے کہا الجنت حق، جنت سچ ہے. یا اللہ، اس جنت میں ہم سب کو داخل فرما، آمین. محترم حضرات و خواتین، سورۃ غافر، اس سورت کا ایک نام سورۃ المومن بھی ہے. اس کی 60ویں آیت میں نے آپ کے سامنے تلاوت کی، جس میں اللہ تعالیٰ نے کہا تمہارا رب کہتا ہے. اللہ تعالیٰ نے اعلان کر دیا ہے، اللہ نے کہہ دیا ہے، ادعونی، تم سب مجھ سے دعا کرو. یہ اللہ کا حکم ہے. جتنے ہم یہاں بیٹھے ہیں، جتنے بچے، بزرگ، بوڑھے، جوان، ہر ایک کی ایک کہانی ہے، ہر ایک کی ایک مشکل ہے. کوئی اپنے بچوں سے پریشان، کوئی بیماریوں سے پریشان، کوئی کاروبار کے نقصان سے پریشان، کوئی قرضوں سے پریشان، کوئی اپنوں سے پریشان، کوئی بیگانوں سے پریشان. ہر ایک کی ایک کہانی ہے، لیکن ساری بیماریوں کا ایک ہی علاج ہے، وہ دعا ہے. ایک ہی علاج ہے، وہ دعا ہے، اگر آپ یقین کر سکیں. دعا تو ہے، اللہ تعالیٰ نے اعلان کر دیا ہے وقال ربکم ادعونی، تمہارے رب نے کہہ دیا ہے، اعلان کر دیا ہے کہ تم دعا کرو. دعا کریں گے تو کیا ہوگا؟ استجب لکم، میں تمہاری دعا قبول کروں گا. یہ کس کا وعدہ ہے؟ ومن اصدق من اللہ قیلا، اللہ جس سے سچا کوئی نہیں ہو سکتا، اس اللہ کا یہ وعدہ ہے کہ تم دعا کرو، میں تمہاری دعا کو قبول کروں گا. جس اللہ نے انبیاء کی دعا کو قبول کیا، ہم لوگ بچپن سے سنتے آتے ہیں، نہیں، انبیاء کے قصے سنتے ہیں. نوح علیہ السلام نے دعا کی ربی انی مغلوب فانتصر، یا اللہ میں مغلوب ہوں، میری مدد فرما. بس تین جملوں کا سینٹنس، تین ورڈس کا سینٹنس، یا اللہ میں مغلوب ہوں، میری مدد فرما. لمبی 1.5 گھنٹے کی دعا تو ہے نہیں، بس چھوٹا سا. اللہ تعالیٰ نے کیا کیا؟ زمین آسمان کو پانی سے بھر دیا، زمین آسمان کو پانی سے بھر دیا. وفارت تنور، چولہا جہاں گرم رکھا جاتا ہے، جس میں پانی آنے کا شبہ نہیں ہوتا، وہاں سے بھی پانی آنے لگا، وہاں سے بھی پانی آنے لگا. زمین و آسمان کو اللہ نے پانی سے بھر دیا. نبی نے صرف چھوٹی سی دعا کی.
یونس علیہ السلام نے دعا فرمائی جب کشتی والوں نے اٹھا کر سمندر میں پھینک دیا، لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین، لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین، مچھلی جو نگل لیتی ہے کھا لیتی ہے اسی مچھلی نے اللہ کے حکم پر بحفاظت لا کر سمندر سے باہر اگل دیا. یہ دعا ہے، یہ دعا ہے، اللہ تعالیٰ اس دعا کو قبول کرتے ہیں. ایوب علیہ السلام کو بیماری میں شفایابی ملی تو اسی دعا سے ملی. آج کون اپنی بیماریوں سے پریشان ہے؟ ہر شخص کی اپنی کہانی ہے، ہر شخص کی اپنی مصیبتیں ہیں، لیکن ہم میں سے کون اللہ کا بندہ ہے، اللہ کی بندی ہے جو اللہ کی طرف رجوع کرنا چاہتے ہیں، اللہ کے سامنے گڑگڑانا چاہتے ہیں؟ عورت تو عورت، مرد، سارے کے سارے اسلامی تاریخ اور انبیاء کی سیرتیں بھری پڑی ہیں کہ کیسے انہوں نے اللہ کے سامنے ہاتھ پھیلایا تو اللہ نے ان کی دعا قبول فرما لی. آپ نے سنا ہوگا ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں کہ ان کی ماں مسلمان نہیں ہوتی تھی، ہمیشہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو برا بھلا کہتی تھی. تو ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کیا کہا؟ اللہ کے نبی، میری ماں کے لیے دعا کیجیے. نبی نے دعا کی، نبی نے دعا کی اور دعا قبول ہو گئی. جیسے لمبا واقعہ ہے، آپ نے کئی بار سنا ہوگا، اور اس کے بعد جب وہ آتے ہیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو جیسے دوڑ کر گئے تھے ویسے دوڑ کر واپس آتے ہیں اللہ کے نبی کو بتانے کے لیے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم، آپ نے جو دعا کی وہ دعا قبول ہو گئی، ماں مسلمان ہو گئی. وہاں لمبی چوڑی تقریریں نہیں ہوئی تھی، نبی کی صرف دعا تھی، اللہم اہدی ام ابا ہریرہ، یا اللہ ابو ہریرہ کی ماں کو ہدایت دے. خوشخبری سنانے کے لیے آئے اور ساتھ ساتھ یہ دعا، یہ گزارش بھی کیا، اللہ کے نبی جب آپ کی دعا قبول ہوتی ہے، اللہ قبول کرتے ہیں، تو ایک اور دعا میری اور امی کے لیے کر دیجیے کہ جو بھی ہمارا نام سنے وہ ہمارا محبوب بن جائے، اس کے دل میں ہماری محبت ڈال دی جائے. آج جیسے ہی ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ کا نام سنتے ہیں سارے کے سارے رضی اللہ عنہ پڑھتے ہیں، اتنی ساری حدیثیں ان سے آئی ہیں. یہ نبی کی دعائیں، آپ نے سنا ہوگا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جب بھی دعا کی اللہ تعالیٰ نے اس دعا کو قبول کیا. جمعے کے وقت، جمعے کے خطبے کے وقت، وہ جو شخص آتا ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس کہتا ہے، یا رسول اللہ ہلکت الاموال وانقطعت السبل، یا رسول اللہ جانور مرنے لگے، جانور مرنے لگے، نقصان ہونے لگا، بارش نہیں ہو رہی ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دعا فرمائی، دعا فرمائی تو صحابہ کہتے ہیں کہ ہمارا چھت کھجور کے پتوں کا تھا، اس میں سے آسمان نظر آتا تھا، ایسی مسجد تھی مسجد نبوی اور آسمان بالکل صاف تھا، لیکن اللہ کے نبی نے جیسے ہی دعا کی ہم نے دیکھا تو آسمان پر بادل آ گیا. یہ نبی کی دعا تھی صلی اللہ علیہ وسلم. اور صحابہ کہتے ہیں کہ ہم مسجد سے باہر نکلے، بارش ہونے لگی، اتنی بارش کہ پھر جمعے تک بارش ہوتی رہی. ہم لوگ دو دن بارش برداشت نہیں کر پاتے، نہیں، جمعے تک بارش ہوتی رہی. وہی شخص پھر آیا اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے کہا، یا رسول اللہ دعا کیجئے، بارش بہت ہوگی. اللہ کے نبی نے دعا کی، اللہم حوالینا ولا علینا علی الاکام والضراب، یا اللہ اس بارش کو آس پاس مدینے کے پھیر دے. یہ نبی کی دعائیں تھیں. اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں بتا دیا، جگہ جگہ احادیث میں بتا دیا، قرآن میں یہاں تک کہہ دیا کہ اگر عورت بھی اللہ تعالیٰ سے صدق دل کے ساتھ دعا کرتی ہے. کتنی عورتیں اپنے شوہر سے پریشان، بدخل، بد اخلاق، بد چلن، اور جو نیک نہیں ہیں، اللہ کا مطیع نہیں ہیں، یا بچے ایسے ہیں جو ماں باپ کی بات نہیں سنتی ہیں، مائیں پریشان، باپ پریشان، ان ماؤں سے کہا جا رہا ہے کہ آپ اللہ سے دعا کریں. کتنی مائیں ایسی ہیں جو شاکی ہیں کہ بچوں کی شادیاں نہیں ہوتی، بچوں کی شادیاں نہیں ہوتی ہیں، کیا کریں، گھر میں بچے بوڑھیاں ہو رہے ہیں، وہ عمر جا رہی ہے لیکن رشتے نہیں آتے. آپ اللہ سے دعا کیجیے، اللہ تعالیٰ سے دعا کیجیے. ہمارے لیے قرآن کہتا ہے، ضرب اللہ مثلا الرجلین، ضرب اللہ، اللہ تعالیٰ نے مثال بیان کی
وہ دو عورتوں کی جو ایمان لائیں، دو عورتوں کی جو ایمان لائیں، اس میں سے وہ جو فرعون کی بیوی تھی، اس جب اسے سزا دی گئی تو اس نے کہا رب ابن لی عندک بیتا فی الجنہ، سزا ہو رہی ہے، میخیں گاڑی جا رہی ہیں، اس عورت کو ستایا جا رہا ہے، لیکن وہ عورت اللہ سے دعا کر رہی ہے، اللہ جنت میں میرے لیے اس کے بدلے میں گھر بنانا، آسمان ہٹا دیا گیا اور اس نے جنت میں اپنا گھر دیکھا، جیسے مفسرین لکھتے ہیں۔ اللہ کے پاس دونوں کا عمل برابر ہے، چاہے مرد ہو کہ عورت ہو، دونوں کا اجر برابر ہے، جیسے اللہ نے قرآن مجید میں کہا۔ دوستو عزیزو، بات ہماری یہی تھی سورۃ غافر آیت نمبر 60 کے تعلق سے، جس میں ہم نے کہا ان الذین یستکبرون عن عبادتی، وہ لوگ جو دعا کرنے میں پیچھے ہٹتے ہیں، اللہ تعالیٰ سے دعا نہیں کرتے ہیں، کتنے ایسے ہیں، یا تو نماز کے لیے دیر سے آئیں گے، جیسے ہی نماز ختم ہوئی فٹ فٹ بھاگیں گے، ارے ہم کیسے اللہ تعالیٰ سے امید رکھتے ہیں، جبکہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ آپ بیٹھیں اللہ تعالیٰ سے تھوڑا دعا کریں۔ لیکن میں نہیں کہتا کہ آپ لمبی دعائیں کرتے رہیں، جتنی دعائیں نماز کے بعد پڑھنے کی، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بڑی تفصیل کے ساتھ بتا دیا، تین مرتبہ آپ استغفر اللہ استغفر اللہ استغفر اللہ پڑھو۔ حدیثیں اپنی جگہ ہیں، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا من لعب بالحصى کا من، یعنی جو شخص مٹی سے کھیلے گا، فقط لگا، اس نے بیکار کام کیا، اس کا جمعہ بیکار ہو گیا۔ حدیث کیسی ہے؟ جو شخص مٹی سے کھیلے گا اور اس نے جمعہ غور سے نہیں سنا، اس کا ثواب چلا گیا۔ اب آپ بولے یہاں تو مٹی نہیں ہے، یہاں تو ماربل پتھر ہے، ماشاءاللہ اچھا ہے، تو مٹی سے کھیلنے کی، شیخ عبدالرزاق العباد حفظہ اللہ کہتے ہیں کہ اگر کوئی شخص واٹر باٹل اگر اس کے سامنے ہے، موبائل اس کے سامنے ہے، اسے الٹ پلٹ کے دیکھتا ہے، یا کرچیف الٹ پلٹ کے دیکھتا ہے، ادھر اس کی توجہ نہیں ہے، فقد لگا، اس کا جمعہ گیا۔ دیکھا، صرف مٹی تک بات نہیں، مٹی کا زمانہ گیا۔ اگر کوئی موبائل سے بھی کھیلتا ہے، آپ رسٹ واچ سے کھیلتے ہیں، یا کرچیف سے کھیلتے ہیں، کسی چیز سے کھیلتے ہیں، آپ کی توجہ خطیب کی طرف نہیں ہے، فقد لگا، آپ نے بیکار کام کیا، جمعہ کا ثواب کیا۔ آپ کو احتیاط کرنی چاہیے۔ دوستو عزیزو، خاص کر ہم بات کرتے ہیں ان الذین یستکبرون عن عبادتی، جب آپ اللہ کے گھر میں آ ہی گئے ہیں تو آپ اللہ سے دعا کریں استغفر اللہ استغفر اللہ استغفر اللہ، نماز ختم ہوتے آپ نے استغفار کیا، اس کے بعد آپ اللہ تعالیٰ سے دعا کرتے ہیں اللہم اعنی علی ذکرک و شکرک و حسن عبادتی، آپ دل پہ ہاتھ رکھ کے کہیں۔ کتنے لوگ آپ فرض نماز کے بعد یہ دعا پڑھتے ہیں؟ پڑھتے ہوں گے، لیکن اتنے نہیں جتنے پڑھنے، اللہم اعنی علی ذکرک و شکرک و حسن عبادتک۔ اللہ کے نبی نے معاذ بن جبل رضی اللہ عنہ کی دعا سکھلائی۔ پھر تسبیح پڑھتے ہیں، سبحان اللہ الحمدللہ اللہ اکبر۔ پھر آیت الکرسی ہے فرض نماز کے بعد، دیکھا آپ نے کتنا لمبا ہے، ہم آپ کتنی دیر بیٹھتے ہیں۔ آیت الکرسی کے بارے میں کہا کہ جو شخص فرض نماز کے بعد آیت الکرسی پڑھتا ہے، اس کے اور اس کے موت کے بیچ، اس کے اور اس کی جنت کے بیچ میں صرف موت ہے، وہ جیسے ہی مرے گا اللہ اسے جنت دیں گے۔ یہ اذکار ہیں جو فرض نماز کے بعد پڑھے جاتے ہیں۔ انہوں نے اور بھی دعائیں ہیں، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے معوذتین سکھلایا، قل اعوذ قل اللہ احد قل اعوذ برب الفلق قل اعوذ برب الناس، ہر نماز کے بعد ایک ایک مرتبہ پڑھیں، اور عصر اور فجر کے بعد تین تین مرتبہ پڑھیں۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دعائیں سکھلائیں، یہ اذکار ہیں، یہ دعائیں ہیں جو اللہ تعالیٰ کی طرف سے آپ کے لیے رزق کے دروازے کھول دیتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ نے اس عورت کی دعا بھی قبول کر لی، جنت اسے بتا دیا۔ ان الذین یستکبرون عن عبادتی، اللہ تعالیٰ سے دعا کرنے میں آپ پیچھے مت ہٹیے، آپ جتنا مانگیں گے، میں جتنا مانگوں گا اللہ تعالیٰ مجھے دے گا۔ ایک شخص نے سوال کیا، ارے اللہ نے مجھے لکھ دیا ہے نا، میرے تقدیر میں لکھ دیا ہے کہ میں کتنا کھاؤں گا، کتنا پیوں گا، کتنا جیوں گا، کیسے جیوں گا، کب مروں گا، اللہ نے ساری لکھ دی، اب مانگو نہ مانگو کیا فرق پڑنے والا ہے، مانگو تو بھی اتنا ہی ملے گا، نہ مانگو تو بھی اتنا ہی ملے گا، اب مانگ کر کیا کرنا ہے، بلا کے نہیں۔ اللہ تعالیٰ نے لکھ دیا ہے، لیکن اسباب بھی لکھ دیے ہیں،
اللہ نے لکھ دیا ہے کہ ایک آدمی کا پیٹ بھرے گا، کھائے تو بھرے گا، نہیں کھائے تو نہیں بھرے گا. اللہ تعالیٰ نے اسباب لکھ دیے. اللہ نے لکھ دیا ہے کہ آپ کو ایک اچھا نیا گھر دینا ہے، آپ کو ایک نئی کار دینی ہے، آپ کی شادی ہونی ہے، آپ اللہ سے دعا کریں تو ہوگی. جیسے کوئی کہ اللہ نے میرے تقدیر میں لکھ دیا ہے کہ مجھے بچے ہوں، اللہ نے لکھ دیا ہے، آپ شادی کریں تو بچے ہوں گے، کہاں سے ہوں گے؟ اللہ نے اسباب لکھ دیے ہیں، آپ اس اسباب کو پورا کریں، اللہ تعالیٰ سے دعا کریں تو پھر اللہ تعالیٰ آپ کو دے گا. دوستو عزیزو، ماں اور بہنوں، یہ دعائیں ہماری زندگیوں کو بدل دیتی ہیں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اسی لیے بہت سارے حدیثوں میں کہا، ما علی ظہر الارض من رجل مسلم یدعو اللہ بدعوت، زمین کے اوپر کوئی بھی آدمی جب دعا کرتا ہے تو اللہ تعالیٰ اسے دیتے ہیں، الا آتاہ اللہ ایاہ، جو مانگا اللہ نے آپ کو دے دیا. آپ ایسا مت سمجھیں کہ میری دعا قبول نہیں ہوتی، ضرور قبول ہوتی ہے. آپ جو مانگے ہیں وہ اللہ تعالیٰ آپ کو دے دیتا ہے، یا ایسا ہوتا ہے او کف عنہ السوء، یا آپ کی زندگی میں کوئی پرابلم آنے والا تھا، کوئی مشکل آنے والی تھی، کوئی مصیبت آنے والی تھی، اس دعا کے بدلے اللہ اس مصیبت کو ٹال دیتے ہیں. آپ کو معلوم بھی نہیں ہوتا، آپ کو معلوم نہیں ہوتا، آپ یہ سمجھتے ہیں کہ میری دعا قبول نہیں. یا ایسا ہو سکتا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے آپ کے لیے جنت میں کوئی درجہ بڑھا دیا ہو، یا اس چیز کو جو آپ نے مانگا ہو اب آپ کے لیے مناسب نہیں ہے، تھوڑا ڈھکیل کے پیچھے کر دیا ہو، اب نہیں ایک دو سال کے بعد، ایسا ہو سکتا ہے. لیکن کوئی دعا آپ کی بیکار نہیں جائے گی، آپ کی ہر دعا قبول ہوتی ہے. ما لم يدع قطيعة رحم، جبکہ آپ کی دعا میں گناہ نہ ہو. گناہ کیا ہے؟ کسی کے مر جانے کی بات، انہوں مر گئے تو ہمیں اچھا رہیں گے، انہوں مر گئے تو ان کا پراپرٹی مجھے مل جائے گا، ایسا کوئی دعا کرتا ہے، یا اللہ یہ حضرت کو جلدی اٹھا لے، ایسے اگر کوئی کرتا ہے تو یہ اس کے لیے اللہ تعالیٰ آپ کی دعا قبول نہیں کرے گا. اب اگر کوئی دعا کرے، ابا یہ کب تک یہ لوہا، ذرا جلدی چلے گئے تو ہم نا پراپرٹی مل جائیں گی نا، تو اب دعا کرے بولا کہ ایسی دعا اللہ قبول نہیں کرے. ما لم يدع قطيعة رحم، ایسی دعا اللہ تعالیٰ قبول نہیں کریں گے. اسی لیے اللہ تعالیٰ نے کہا، ان ربکم حی کریم، اللہ بڑے بزرگ ہیں. اللہ تبارک و تعالیٰ اللہ بندہ جب ہاتھ اٹھا کر اللہ تعالیٰ سے دعا کرتا ہے تو اللہ تعالیٰ کو حیا آتی ہے کہ اللہ اس کی دعا کو قبول نہ کرے. اللہ تعالیٰ ضرور دعا قبول کرتے ہیں. دعوۃ الوالد لولده، باپ اپنے بچے کے لیے دعا کرتا ہے تو اللہ ضرور قبول کرتے ہیں. اسی لیے ماں باپ سے کہا گیا کہ بچوں کے لیے بد دعا نہ کرو. اپنی کوئی آدمی اپنی بائک کے لیے بد دعا کرتا ہے، واہ یہ اسٹارٹ نہیں ہوتی، پیر لے کے مارتا ہے. پہلے زمانے میں جانوروں کو مارتے تھے، جانوروں کا زمانہ تھا، اب آدمی کار کو لات لے کے مارتا، بائک کو مارتا. بولا کہ ایسا مت کرو، کہیں فرشتے آمین نہ کہیں، اپنے بچوں کو مٹھی ملو، تیرا جنازہ نکلو، ایسا بہت بولتے ہیں عورتیں. ارے ایسا مت بولو، ایسا نہ ہو کہ فرشتے آمین کہہ دیں اور وہ دعا قبول ہو جائے. بولا کہ بچوں پہ بد دعا نہ کرو، کسی چیز پہ بد دعا نہ کرو، اللہ نے جو چیز آپ کو دی ہے اس چیز کی قدر کرو. دعوت الصائم، روزے دار کی دعا اللہ تعالیٰ قبول کرتے ہیں. دعوت المظلوم، جس پر ظلم ہوا ہے اللہ اس کی دعا قبول کرتے ہیں. کسی پر بھی ہم نے ظلم کیا ہے، اس کی دعا ہمارے خلاف اللہ تعالیٰ قبول کر لیں گے. اسی لیے کہا البر بالوالدین، اگر کوئی ماں باپ کے ساتھ حسن سلوک کرتا ہے تو اس کی دعا ضرور قبول ہوگی. اگر آپ اپنے پیرنٹس کے ساتھ اچھے ہیں، ان کی دیکھ بھال کرتے ہیں، ان کی خدمت کرتے ہیں، ان کے سامنے بلند آواز سے نہیں بولتے، ان کے سامنے چیخ و پکار نہیں کرتے، ان کی نافرمانی نہیں کرتے ہیں، تو ان کی دعا ضرور قبول ہوگی. جیسے اویس قرنی کے بارے میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے کہ یمن سے قافلہ آئے گا، اس میں اویس قرنی نامی ایک آدمی ہوگا، فلاں قبیلے سے ہوگا، اس کے جسم میں سفید داغ کی بیماری تھی، اللہ نے اسے شفا دے دی، ایک کوائن کے برابر ابھی بھی سفید ہوگا. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے مثال بتا دی.
وہ میری زندگی میں میرے پاس آ سکتا تھا، اس کی بوڑھی ماں کی خدمت میں وہ لگا ہوا اس لیے نہیں آیا، میرے جانے کے بعد آئے گا۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا بوڑھی ماں کی خدمت کرنے کا یہ اعزاز اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کی پہلے بشارت بتا دی۔ عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے زمانے میں آئے، نشانیوں سے پہچان لیا، کہا کہ مستجاب الدعوہ، ان کی دعائیں اللہ قبول کرے گا، ان کی دعائیں قبول کرے گا۔ خوش نصیب ہیں وہ لوگ جو اپنے ماں باپ کی قدر کرتے ہیں، آپ کی دعائیں قبول ہوں گی، اللہ آپ کو اچھی زندگی دے گا، خوشیوں سے بھری زندگی دے گا، اگر آپ اپنے ماں باپ کی قدر کریں۔ یہ جنت کا دروازہ ہے، ماں کے قدموں کے نیچے جنت ہے، ماں کی قدر کرو، باپ کی قدر کرو تاکہ تمہاری دعائیں اللہ تعالیٰ قبول کر سکے۔ بڑی بڑی مثالیں ہم لوگ شریعت میں پڑھتے ہیں، احادیث میں پڑھتے ہیں، سیرت میں پڑھتے ہیں، اور صحابہ کی زندگیوں میں پڑھتے ہیں۔ آپ نے سنا ہوگا قصہ سعد ابن ابی وقاص رضی اللہ عنہ، آپ نے سعد ابن ابی وقاص رضی اللہ عنہ کے بارے میں سنا ہو، مشہور صحابی ہیں۔ اس کے بعد وہ کوفہ کے گورنر بنے، تو لوگوں نے شکایت کر دی کہ سعد بن ابی وقاص کو نماز پڑھانے نہیں آتا۔ دیکھا لوگ بھی شکایت کیسے کرتے ہیں، شکایت کرنے والے بھی کیسے کرتے ہیں، صحابی پر شکایت کر دی کہ ان کو نماز پڑھانے نہیں آتا۔ تو عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے انکوائری بٹھائی، سعد بن ابی وقاص کو بلا کر پوچھا کہ لوگ کیا کہتے ہیں۔ بولا کہ امیر المومنین، میں نے اللہ کے نبی کے پیچھے نماز پڑھی، میں تو ویسے پڑھاتا ہوں جیسے اللہ کے نبی نے پڑھایا، شروع کی دو رکعت ذرا لمبی، بعد کی دو رکعت ذرا مختصر۔ ہاں، اور یہ امامت صحیح، امامت جہاں تک ہو سکے مختصر ہونی چاہیے تاکہ پیچھے لوگ، آپ الگ پڑھیں، آدھا گھنٹہ پڑھیں، کیا بھی اعتراض، لیکن اگر آپ امام بنیں تو آپ مختصر پڑھائیں۔ پیچھے کیسے کیسے لوگ رہتے ہیں، کسی کو جانا ہوتا ہے، کسی کو باتھ روم جانا ہوتا ہے، کوئی اور پریشانی میں ہوتا ہے، یہ نہیں دیکھا جائے گا کہ امام صاحب کو کتنے بڑے بڑے سورے یاد ہیں، یہ دیکھا جائے امام صاحب نے کیسی نماز پڑھائی۔ تو کہا کہ میں ایسی نماز پڑھاتا تھا، تو عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے لوگوں کو بھیجا، سارے کوفے میں مسجدوں میں گئے، پوچھا کہ سعد بن ابی وقاص کیسے آدمی، سارے لوگوں نے تعریف کی، لیکن ایک آدمی تھا بنو عبس قبیلے کا، اس کا نام تھا اسامہ بن قتادہ، وہ کھڑا ہوا، اس نے اعتراض کیا، یہ سعد بن ابی وقاص، یہ ہمارے ساتھ جنگوں میں نہیں آتے ہیں، ولا یقسم، یہ مال غنیمت برابر تقسیم نہیں کرتے ہیں، اور یہ نماز اچھا نہیں پڑھاتے ہیں، شکایت کر دی۔ سعد بن ابی وقاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس وقت کہا، واللہ یا اللہ، اگر یہ جھوٹا ہے، ریاکاری اور دکھاوے کے لیے، شہرت کے لیے کھڑا ہوا ہے، تو میں اس کے لیے بد دعا کرتا ہوں، اللہم، ان جیسے انہوں نے تین الزامات لگائے، انہوں نے تین بد دعائیں دی، اللہم اطل عمرہ، اللہم یا اللہ اس کی عمر لمبی کر دے۔ دیکھا کسی کی عمر لمبی ہو جانا بھی بڑا مشکل، عمر لمبی ہو لیکن صحت کے ساتھ ہو، صحت کے ساتھ ہو، اللہ کی نیکی میں ہو، فرما برداری میں ہو تو ٹھیک۔ انہوں نے بد دعا دے دی، کہا کہ اللہ اس کی عمر لمبی کر دے، یا اللہ اسے اندھا بنا دے، اسے اندھا بنا دے، یا اللہ اسے فتنے میں ڈال دے۔ تو کہتے ہیں کہ ایسی اس کی حالت ہو گئی تھی، یہ آنکھ کی پلک یہاں پڑ گئی تھی، اور اس عمر میں وہ عورتوں کو چھیڑتا تھا۔ دیکھا آپ، اس عمر میں وہ عورتوں کو چھیڑتا تھا، کہا تھا اصابتنی، مجھے سعد بن ابی وقاص کی بد دعا لگ گئی، مفتون۔ اسی لیے کسی کی بد دعا لینے سے بچیں۔ آپ نے سنا ہوگا عشر مبشرہ میں مشہور صحابی سعید بن زید رضی اللہ عنہ، ان کو کسی عورت نے دعویٰ کر دیا کہ انہوں نے میری زمین لے لی، تو اس نے کہا کہ میں زمین کیسے لے سکتا ہوں، میں تمہاری زمین کیسے لے سکتا ہوں، جبکہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا ہے کہ کوئی کسی کی ایک بارش زمین لے گا تو اللہ سات دگنے زمین اس کے بڑھا کر اس کے گلے میں لٹکا دے گا۔ میں نے حدیث سنی، میں کیسے لے سکتا ہوں؟ اس نے کہا کہ نہیں، تم نے میری زمین لے لی ہے۔ انہوں نے بد دعا کر دی، یا اللہ اسی گھر میں اسے موت دے دے، اسی گھر میں وہ اندھی ہو کر مر گئی۔
تو کسی کی بد دعا لینے سے بچیں، ظلم کرنے سے بچیں، اللہ اس کا یہ بہت جلد دیتے ہیں، اللہ تبارک و تعالیٰ اس کا حساب بندے سے بہت جلد لیا جاتا ہے۔ اس سلسلے میں کچھ باتیں مختصر آپ سے کہوں گا۔ اب ایک شکایت سب کو ہے، جتنے بیٹھے ہیں، میں کتنے دن سے دعا کر رہا ہوں، میری دعا قبول نہیں ہوتی ہے۔ ابھی غزہ اور فلسطین کے لیے ہم نے دعا کیا، مسجدوں میں ہم نے قنوت نازلہ پڑھا، اب تو لوگ بھول گئے۔ یعنی جنگ لمبا چلنا اس کا مطلب نہیں کہ ہم بھول جائیں، ارے ابھی بھی وہاں بچے مر رہے ہیں، ابھی بھی لوگ مر رہے ہیں۔ تین دن پہلے کئی شہید مرے، پہلے انہوں نے ان کو گھروں میں مارا، گھروں سے وہ کیمپوں میں گئے تو کیمپوں میں مارا، کیمپوں سے مر گئے قبرستان میں گئے تو قبرستانوں میں بمباری کی کہ لاشیں ناشیں قبرستان سے نکل گئیں۔ یہ قبرستان کی تصویر پیش کی کہ قبرستان میں پورے مردے باہر ہیں، پورے شہیدوں کی میتیں باہر ہیں۔ تو ہمارا حق بنتا ہے کہ ہم ان کے لیے دعا کریں۔ یہ ہمارے مسلمان بھائی ہیں، ہماری طرح کلمہ پڑھنے والے ہیں، اور وہ ہماری طرح نمازیں پڑھنے والے ہیں۔ دنیا کچھ بھی کہے، یہ ایمانی رشتہ، اخوت کا رشتہ ہم بھول نہیں سکتے، بھول نہیں سکتے۔ ساری دنیا والے ان کا ساتھ دے رہے ہیں، کفر ان کا ساتھ دے رہا ہے سوائے مسلمانوں کے، اسلام ان کے ساتھ ہے، اللہ ان کے ساتھ ہے، مسلمانوں کی دعائیں ان کے ساتھ ہیں۔ تو صرف ہم دعا کر سکتے ہیں، ان کے لیے دعا بھی تو کر سکتے ہیں۔ تو مجھے بڑا تعجب ہوا کہ جو کہا کہ معمولی، میں آپ کو ایک بات بتاؤں تو آپ تعجب کریں گے، امریکہ کی ایک سب سے بڑی کمپنی، سافٹ ویئر کمپنی جو ساؤنڈ کارڈ بناتی ہے، آپ مائیکروسافٹ یوز کرتے ہیں، ونڈوز یوز کرتے ہیں، اس میں جو ساؤنڈ کارڈ ڈالا جاتا ہے، اس کمپنی نے سب سے بڑا ہدیہ، سب سے بڑا چندہ اسرائیل کو دیا اس جنگ کے بعد۔ سارے لوگ یوز کرتے ہیں، ہم لوگ سب لیپ ٹاپ سسٹم یوز کرتے ہیں۔ صرف ایک مثال میں نے آپ کے سامنے پیش کی، کہاں کہاں سے اس کو پیسہ جا رہا ہے، کہاں کہاں سے اس کو پیسہ مل رہا ہے، کتنا سپورٹ مل رہا ہے۔ اور ہمارا بھروسہ عالم الغیب پر ہے، اللہ تعالیٰ پر ہے جو ساری چیزوں پر قدرت رکھتا ہے۔ آپ اللہ سے دعا کریں، اللہ سے دعا کریں کہ اللہ تعالیٰ ان مسلمانوں کی مدد فرمائے۔ کچھ باتیں مجھے آپ سے کہنی تھی اس سلسلے میں کہ آپ دعا کرتے ہیں تو کیسے کرتے ہیں؟ آپ اللہ تعالیٰ کے سامنے ہاتھ اٹھاتے ہیں تو ہاتھ اٹھانے کے بعد پہلے اللہ تعالیٰ کی تعریف کریں، اللہ کی تعریف کریں۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے ایک صحابی آئے، دعا کرنے لگے، دعا کر کے اپنی ضرورتیں مانگنے لگے، تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کہ نہیں نہیں، انہوں نے جلدی کر لی، ایسے دعا نہیں ہوتی۔ آپ اللہ تعالیٰ کی خوب تعریف کریں، سورہ فاتحہ پڑھیں، اللہ تعالیٰ کی جو نام ہیں، اسماء حسنہ ہیں، یا اللہ تو رزاق ہے مجھے رزق عطا فرما، یا اللہ تو ہر تو سب کو دیتا ہے مجھے تیری نعمتیں عطا فرما، تو بڑا رحم والا ہے، بڑا کریم ہے، جو بھی اللہ تعالیٰ کی صفات ہیں آپ اللہ تعالیٰ کی تعریف کریں، اور دعا ختم کرتے ہوئے بھی اللہ تعالیٰ کی تعریف کریں، تاکہ اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کی اس تعریف کو جو حق ہے قبول کر سکے۔ دوسری چیز، ان یعظم الداعی فی المسئلہ، اللہ تعالیٰ سے دعا کرتے ہوئے پورے یقین کے ساتھ دعا کریں۔ ایسا نہیں ہوتا اللہ تو چاہے تو دے، نہیں تو نہیں دے، اللہ کو کوئی روک نہیں سکتا، اللہ کو کوئی روک نہیں سکتا۔ جیسے دنیا کے بہت سارے کام ہم ٹرائی کرنے کے لیے کرتے ہیں، ویسے اللہ کے ساتھ نہ، آپ یقین کے ساتھ، پورے جستجو کے ساتھ، عزم کے ساتھ اللہ سے دعا کریں کہ اللہ میں مانگ رہا ہوں، میں جانتا ہوں میں کمزور ہوں، میں جانتا ہوں میں غریب ہوں، لیکن میری تڑپ ہے کہ میں حج کروں۔ آپ مانگیں، اللہ تعالیٰ ضرور آپ کو حج کروائے گا۔ یا اللہ میں مجبور ہوں، میری مدد فرما، یقین کے ساتھ مانگیے۔ تیسری چیز، اللہ استعجل الاجابہ، اس بات کی کوشش نہ کریں کہ فوراً دعا قبول ہو جائے، فوراً ہو بھی سکتی لیکن دیر بھی ہو سکتی۔ ایوب علیہ السلام نے کتنے سال دعا کیا تھا؟ 17 سال کے بعد وہ دعا قبول ہوئی تھی۔ یعقوب علیہ السلام قریب میں بیٹا وہ باوڑی میں تھے، معلوم نہیں ہوا، مصر گئے، بیچے گئے، منسٹر بنے، وہاں سے قمیص نکلی تو ادھر خوشبو آ گئی۔ اللہ جب چاہے کر سکتا ہے۔ دعا کرنے کے بعد انتظار کیجیے، تھکیے مت، دعا کرتے رہیے، قبلہ رخ ہو کر بیٹھیے، ہاتھ اٹھا کر دعا کیجیے۔ الخشوع و حضور القلب،
اللہ کے سامنے خشوع خضوع کے ساتھ دعا کیجئے، رونے کی صورت بنا لیجئے، آنکھوں سے آنسو ٹپکائیے۔ یحییٰ علیہ السلام نے، زکریا علیہ السلام نے دعا کی یحییٰ کے لیے، بیٹے کے لیے، اور پست آواز میں اللہ تعالیٰ سے دعا کی نجیہ، اللہ تعالیٰ اللہ تبارک و تعالیٰ سے بالکل خشوع خضوع کے ساتھ دعا کیا۔ اَن یلح فی الدعاء، اللہ تعالیٰ سے دعا کرتے ہوئے گڑ گڑا کر دعا کیجیے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں ام المؤمنین عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہیں، ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی موجود تھے، بدر کی جنگ کے موقع پر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے کاندھوں پر چادر ہے، اللہ کے نبی دعا کر رہے ہیں، اللہم ان تہلک ہذہ العصابہ، یا اللہ یہ جو صحابہ کی جماعت ہے اگر یہ آج ختم کر دی جائے تو زمین پر کوئی تیری عبادت کرنے والا نہیں رہے گا، یا اللہ ان کی مدد فرما۔ گڑ گڑا رہے ہیں، گڑ گڑا رہے ہیں، چادر سرک کر نیچے گر گئی۔ ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ پیچھے سے آئے، چادر رکھا، کہا یا رسول اللہ، اے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، کفا کا مناشدتی، یا اللہ کے رسول، اللہ کے رسول، اللہ نے آپ کی مناجات سن لی ہے، اللہ آپ اس طرح گڑ گڑا کر دعا کر رہے ہیں، التجا کر رہے ہیں، اللہ نے آپ کی دعا سن لی ہے۔ اللہ سے دعا کرنے کا یہ ادب ہوتا ہے، اللہ سے دعا کرنے کا ادب آتا ہے، خشوع خضوع کے ساتھ، تنہائی میں، یا لوگوں کے ساتھ بھی آپ بیٹھے ہوں، آپ کی توجہ اللہ کے ساتھ، میں اللہ کے سامنے ہاتھ اٹھا کر دعا کر رہا ہوں، مجھے کسی سے کچھ لینا دینا نہیں، میرے اٹھے ہوئے ہاتھ۔ لیکن شرط ہے، لیکن ایک شرط ہے کہ جو ہاتھ اللہ کے سامنے اٹھے ہوں وہ ہاتھ ظالم نہ ہوں، وہ ہاتھ گناہوں کے کرتوتوں سے گندے نہ ہوں، وہ ہاتھ حرامی نوٹ ان ہاتھوں سے گنے نہ گئے ہوں۔ اس کا بھی تو خیال کرنا چاہیے، میں اللہ کے سامنے ایسے دو ہاتھ اٹھا کے دعا کر رہا ہوں، ارے یہ میری انگلیاں وہ ہیں جو کسی پر تہمت لگا دیتی، انہیں ایسا آؤ، انہیں ایسا آؤ، انہیں ایسا، انہیں چلک، ارے ہم تو دودھ کے دھلے ہوئے ہیں، ہم جنت تو ہمارے لیے، باقی سب لوگ غلط ہیں، ایسے نہ لوگ بولتے ہیں، بولا کہ ارے جو ہاتھ اللہ کی بارگاہ میں اٹھ رہے ہیں یہ ہاتھ حرام کمائی میں نہ لطف ہوئے ہوں، کسی پر غلط بیانی نہ کی ہو، جس زبان سے میں اللہ اللہ کہہ رہا ہوں اس زبان سے میں نے کسی کی غیبت نہ کی ہو، کسی کی عزت پر دھبا نہ لگیا، یہ زبان جو اللہ اللہ کہہ رہی ہے، یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ زبان حرام کھائی ہوئی ہو، زبان نے کسی کی غیبتیں کی ہوں، یہ ہاتھ، اور ہم چاہ رہے ہیں کہ یہ دعا قبول ہو جائے، یہ بھی ضروری ہے، اس کا بھی خیال کریں، اپنے لیے میرے لیے اللہ سے توفیق طلب کریں۔ الدعاء بالخیر حضور القلب، ان یعترف بالذنب، اپنے گناہوں کا اقرار کریں، ان یحسن الظن بربہ، اللہ تعالیٰ سے حسن ظن رکھیں، اللہ تعالیٰ سے حسن ظن رکھیں کہ اللہ میری دعا ضرور قبول کریں گے۔ تو اسی لیے کہتے ہیں بندہ دعا کرتا ہے، مطعمہ حرام و مشربہ حرام و ملبسہ حرام فانا یستجاب لہ، ارے اس کا کپڑا حرام کا ہے، زبان حرام کی ہے، اور سب کچھ پیا ہوا حرام کا ہے، اس کی دعا کیسے قبول ہوگی۔ ایک شخص نے کل مجھ سے سوال کیا تھا کہ ہم لوگ بہت ساری جگہوں پہ دعا، انہوں نے کہا کہ ایک مسجد میں جمعے کے لیے جاتا ہوں، جمعے میں خطیب خطبے کے بعد دعا کرتے ہیں، اور اس میں ان کے الفاظ ہیں، نتوسلوا بجاہ النبی، نبی سے وسیلہ لے کے دعا کرتے ہیں، کیا اس طرح کرنا جائز ہے؟ آپ دعا میں وسیلہ لے سکتے ہیں، تین وسیلے ہیں جو مشروع ہیں، آپ لے سکتے ہیں۔ دعا میں کیسے وسیلے لیں گے؟ بِأَسْمَائِهِ الْحُسْنَى وَصِفَاتِهِ الْعُلْيَا، اللہ تعالیٰ کے ناموں کا وسیلہ لیجیے، یا اللہ تو رزاق ہے مجھے رزق عطا فرما، یا اللہ تو کریم ہے مجھ پر کرم کر فرما، یا اللہ تو شافی ہے مجھے شفایا بھی عطا فرما، یہ سارے نام لے کر آپ دعا کر سکتے ہیں، یہ چلے گا۔ دوسری چیز وسیلہ لینے کی، جس کے بارے میں آپ یہ کہتے ہیں کہ کسی نیک عمل کو آپ وسیلہ کریں، باہر جاتے رہے خیرات کر دیا، خیرات کرتے ہوئے آپ وسیلہ لیا، اللہ میں نے یہ خیرات کیا ہے، میرے اس عمل کو قبول کر کے میری دعا قبول فرما، آپ کر سکتا ہے نیک عمل کا وسیلہ، جیسے وہ تین آدمی جو غار میں پھنس گئے تھے انہوں نے عمل کا وسیلہ لیا تھا، یا اللہ ایک ایک نے ایک ایک عمل کا وسیلہ لیا تھا۔ نمبر تین، نیک آدمی سے دعا کا وسیلہ لے سکتے ہیں، نیک آدمی سے
دعا کا وسیلہ لے سکتے ہیں، جیسے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے اس آدمی نے جمعے کے دن آ کر اللہ کے نبی سے کہا تھا کہ آپ دعا کریں، بارش نہیں ہوتی تھی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم دعا کرتے تھے، لیکن اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے انتقال کے بعد صحابہ کے لیے مسجد نبوی میں اللہ کے نبی کی قبر تھی، کیا صحابہ نے وسیلہ لینے کے لیے قبر کے پاس چلے گئے؟ چلو نبی تو زندہ نہیں ہیں، ہم قبر کے پاس جا کے وسیلہ لیتے ہیں، جیسے لوگ قبروں کے پاس آج جاتے ہیں، اسی لیے ہم ان کو مشرک کہتے ہیں، وہ مسلمان نہیں ہے، کلمہ تو پڑھتے ہیں لیکن مشرک ہیں، قبر پرست ہیں، قبوری ہیں۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کیا کیا، عباس بن عبد المطلب کے پاس گئے، جا کر کہا جب اللہ کے نبی زندہ تھے ہم ان کی دعاؤں سے وسیلہ لیتے تھے، آپ آئیے بارش کی نماز پڑھتے ہیں، آپ دعا کیجیے، خبر کے پاس نہیں گئے، عباس بن عبد المطلب کو بلا کر لے گئے۔ دیکھا اپنے صحابہ کا طریقہ ہے، ایسے طریقہ ہونا چاہیے، دعائیں ہماری اللہ تعالیٰ ضرور قبول کرے گا۔ تو آپ اللہ تعالیٰ کے وللہ الاسماء الحسنی فادعوہ بہا، اللہ تعالیٰ کے جو اچھے اچھے نام ہیں ان ناموں کو لے کر دعا کیجئے۔ آخر میں میں اللہ تعالیٰ سے دعا کرتا ہوں، اللہ آپ سب کو مستجاب الدعوات بنا دے، اللہ آپ سب کی دعاؤں کو قبول فرمائے۔ یا اللہ جو جو آدمی جو جو پریشانیاں لے کر آتے ہیں دعا کرتے ہیں، یا اللہ ان کی پریشانیوں کو دور فرما، یا اللہ سب کی روزی روٹی میں برکت عنایت فرما، یا اللہ سب کے کاروبار میں برکت عنایت فرما، یا اللہ جو بیمار ہیں انہیں شفائے کلی عطا فرما، شفائے عاجلہ عطا فرما، یا اللہ جو نوجوان ہیں بے روزگار ہیں انہیں روزگاری عطا فرما، یا اللہ جن کے تجارت کاروبار نقصان سے دو چار ہیں انہیں برکت سے بدل دے، یا اللہ تیرے رحمت کے خزانے سب کو عطا فرما، یا اللہ جو بچیاں بغیر رشتے کے بیٹھی ہیں انہیں اچھے رشتے عطا فرما، نوجوانوں کو اچھے رشتے عطا فرما، یا اللہ ہمارے وہ تمام مرحومین، وہ تمام لوگ جو دنیا سے جا چکے ہیں، یا اللہ انہیں ان کی قبروں کو نور سے بھر دے، یا اللہ ان کی مغفرت فرما دے۔ آمین۔ صدق اللہ العلی العظیم ونفعنی وإیاکم بالآیات والذکر الحکیم انہ تعالی جواد ملک کریم الرؤوف الرحیم۔